अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाए मौला हमारा ईमान है। करबलाए मौला से हमारे ईमान को तक़वियत मिलती है और हमारे दीन की बका करबलाए मौला बेहतरीन अल्लाह की अता करबलाए मौला में मौजूद हैं। 27 रमज़ान अज़ीम 1445 हिजरी कमरी है। 7 अप्रैल 2024 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1451 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। इतवार का दिन है। इतवार का दिन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन में हम अपने मौला की मेहमान नवाजी में रहे। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नोहा व मनकबत खां मीर हसन साहब लाड़काना सिंध पाकिस्तान से, और नोहा व मनकबत व नात खां जनाब इरफान वहीद साहब नारोवाल पाकिस्तान से। आज का दिन जिस तरीके से आप जानते हैं 27 रमज़ान अज़ीम है, और आज के दिन एक अज़ीम कारनामा जिस तरीके से उलमाए हक़्क़ा की तारीख़ है कि वो दीन इस्लाम और मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के चाहने वालों की हिफाजत के लिए अपने जितना हो सकता है खिदमत करते हैं। इसी तरीके से आज 1307 हिजरी कमरी में मिर्ज़ा शिराज़ी साहब ने फ़तवा किया, जो कि जिनका नाम था आयतुल्लाह उज़्मा सैयद मोहम्मद हसन हुसैनी शिराज़ी अल मारूफ़ मिर्ज़ा शिराज़ी साहब के नाम से मशहूर थे। उन्होंने फ़तवा सादिर किया जिसके तहत बरतानवी साम्राज्य को आज के दौर के ईरान इस्लामी की बुनियाद रखने वाले जनाब मिर्ज़ा शिराज़ी साहब ने फ़तवा सादिर किया, जिसके सबब से ये साम्राज्य बरतानवी ईरान से ख़ारिज हुआ और 1309 हिजरी में फ़तवा अमूमी मकबूलियत पकड़ गया। इस वक्त हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं नोहा व मनकबत व नात खां जनाब इरफान वहीद साहब नारोवाल पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम जनाब इरफान वहीद साहब, अस्सलामु अलैकुम। इरफान वहीद साहब मेरी आवाज़ समाअत फरमा रहे हैं? शायद कॉल में कोई मसला है। जनाब इरफान वहीद साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम आगाज़ान, कैसे आप? आवाज़ आपकी बहुत कम आ रही है। जी अस्सलाम वालेकुम सलाम आगाज़ान, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम या अली मदद करम मौला का एहसान। आप सुनाइए, आप कैसे हैं? खैर आफियत से? जी बिल्कुल ठीक, आपकी दुआएं हैं, मौला का करम है। मौला आपको सलामत रखें। रमज़ान अज़ीम की इबादतें यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र कुरान की तफसीर है। चाहूँगा मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के फूल मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर तर फरमाइए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। जी जी, तमाम मोमिन को मेरी तरफ से और दुआ को हूँ तमाम मोमिन मोमिनात के लिए कि इस रमज़ान में बाबर महीने के साथ अल्लाह ताला परेशानियाँ दूर फरमाए और पीछे मेरी भी परेशानियाँ मौला तो मैं और मौला अली अलैहिस्सलाम के हवाले से मन आपकी समात को कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। बोल कर भी कभी
کسی کی بات کرو بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر آئے ہیں مولا ہے وقت نظر کا بالی پہ آئے ہیں مولا کہاں کی موت سب زندگی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر کسی کا نفس کسی کا مسیح کسی کا خدا کسی کا نفس کسی کا مسیح کسی کا خدا یہ سب صفات ہو جس میں اسی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر لحد میں میری اندھیرا غیر ممکن ہے لحد میں میری اندھیرا غیر ممکن ہے جہاں علی ہو وہاں روشنی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو فرشتوں کیسا سوالو جواب تربت میں فرشتوں کیسا سوالو جواب تربت میں اب آ گئے ہو تو بیٹھو
علی کی بات کرو، علی کا ذکر کرو، بس علی کی بات کرو، نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو۔ اللہم صلی اللہ محمد وعجل فرجہم۔ آپ کے پاس 4 منٹ اور ہیں، اگر کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں تو بسم اللہ۔ جی آقا جان، اگر آپ کی اجازت ہو تو چھوٹا ماشاءاللہ بہت اچھا جیسے اگر بسم اللہ بسم اللہ 4 منٹ ہیں، بسم اللہ عنایت فرمائیے۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ ابھی جان زمان علی زمان نام بیٹا، ماشاءاللہ مولا صحت دیں، بسم اللہ عنایت۔ واہ واہ مٹا دیا حسین نے واہ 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 ہر ایک دل میں کربلا، واہ واہ وہ نور ہے تو خاک ہے، بشر تیری ساتھ کیا، واہ وہ نور تو خاک ہے، بشر تیری ساتھ کیا، بنا کے تو دکھا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کربلا، واہ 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 بسا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کربلا، بسا دیا حسین نے۔ واہ تیر سے ڈرے گا کیا، بسر پہ اٹھا بسا دیا حسین نے ہر ایک کربلا، واہ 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 بسا دیا حسین نے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، اور خداوند متعال یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رکھے۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اسی طریقے سے مودت کے نذرانے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمانے کے لیے اس پروگرام کو اختیار فرماتے رہیں گے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے سانوہا و منقبت و نعت خان جناب عرفان وحید فرام نارووال، اور ان کے بیٹے زمان وحید فرام نارووال پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ سب پر رحمت برکت نازل فرمائے، اور ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام کا ذکر فرماتے رہیں۔ مرزا شیرازی صاحب کا آج فتویٰ دینے کی تاریخ، جو کہ انہوں نے تاریخ مکمل طور پر جو میں پہلے بھی عرض کر رہا تھا آپ کے 1309 ہجری قمری میں یہ تاریخ دنیا میں جگہ پکڑ گئی، اور 4 لاکھ سے زیادہ برطانوی ماہرین کو ایران اسلامی سے باہر نکلنا پڑا۔
यानी आयतुल्लाह उल-उज़्मा सैयद सादिक शिराज़ी साहब के चचा भी लगते थे, वालिद की तरफ से चचा हैं, और जो उनकी वालदा साहिबा हैं उनके जद थे ये जनाब आयतुल्लाह उल-उज़्मा सैयद मोहम्मद हसन हुसैनी अल शिराज़ी, जो कि मारूफ़ थे मिर्ज़ा शिराज़ी साहब के नाम से। और अपने कबीले में क्योंकि शिराज़ी ख़ानदान में बहुत बड़ा काम किया, इसी वजह से सैयद ताइफ़ा और मुजद्दिद अव्वल भी कहलाए, और मरजा यानी दर्जा इज्तिहाद पर फाइज़ थे, जिसकी वजह से उन्होंने ये फतवा सादिर किया था। बहरहाल अल्लाह ताला उन्हें जवार रहमत में जगह अता फ़रमाए। यकीनन जो भी अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए काम करेगा उसको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त अता फ़रमाई है, और अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए काम करने वालों को एक ख़ास दर्जा हासिल है। सुलह को औसान पर तारी करो, मिदहत शब्बर की तैयारी करो, मद खानों को है पैगाम हसन, कला के खामा से वफ़ादारी करो, करबला के खिज़र पर आंसू बहाओ, आँखों से आब बुका जारी करो। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नूहा व मनकबत खां जनाब मीर हसन साहब लाड़काना सिंध पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम या अली मदद जावेद भाई। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। और आपकी पूरी टीम का और टीवी का उर्दू फोर का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे यहाँ पर मदद किया और इस प्लेटफार्म से भी मौला का जिक्र करने का मौका फराहम किया। सलामत मौला आपके इन काविशों को अपनी बारगाह में मकबूल और मंजूर फरमाए। अल्लाह आमीन आमीन। मौला आपको भी सलामत रखें और हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहे। जल्द करबला मौला की बारगाह में आना नसीब हो ताकि हम साथ बैठकर मौला का जिक्र करें। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए। बिस्मिल्लाह इनायत फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहु। करबला करबला तेरे दो बादशाह, करबला करबला तेरे दो बादशाह, एक हया का खुदा एक वफा का खुदा, करबला करबला तेरे दो बादशाह, एक हया का खुदा एक वफा का खुदा, करबला करबला तेरे दो बादशाह। फर्श से अर्श तक इनका ही राज है, इनके सर पे तो ईद का ताज है। फर्श से अर्श तक इनका ही राज है, इनके सर पे तो ईद का ताज है। जिंदा इन्हीं शहजादों से है अब तक के लाइला, करबला करबला तेरे दो बादशाह, करबला करबला तेरे दो बादशाह। एक अता ही अता और शिफा ही शिफा, एक सखा ही सखा और वफा ही वफा, एक अता ही अता और शिफा ही शिफा, एक सखा ही सखा और वफा ही वफा। एक का दरिया पर है कब्जा, एक दिलों का शहनशाह, करबला करबला तेरे दो बादशाह,
کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ، ایک وہ جس کی مرضی ہے رب کی رضا، ایک وہ جس کو بالحوائج کہا، ایک وہ جس کی مرضی ہے رب کی رضا، ایک وہ جس کو بالحوائج کہا، دونوں حرم کے بیچ میں بیٹھو مل جائے خدا، کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ، کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ، ایک جوانان جنت کا سردار ہے، دوسرا باد خیبر علمدار ہے، ایک جوانان جنت کا سردار ہے، دوسرا باد خیبر علمدار ہے، ایک خدائے صبر و رضا، ایک قرآن وفا، کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ، کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ، کربلا کربلا تیرے دو بادشاہ، اللہم صلی اللہ علیہ محمد معجل فرجم۔ ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا، مولا آپ کی آواز میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے، اور ہمیشہ مودت اہل بیت علیہم السلام کو پھیلانے میں اپنا کردار ادا کیے رکھیں۔ جی کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں گے؟ آپ کے پاس 6 منٹ اور ہیں، بسم اللہ۔ جان مانگو میں دل نہیں دوں گا، جان مانگو میں دل نہیں دوں گا، دل ٹھکانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، جس کی خاطر یہ کائنات بنی، جس کی خاطر یہ کائنات بنی، ایسا نانا میرے حسین کا ہے، ایسا نانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، یہ جو راتیں سے دن نکلتا ہے، یہ جو راتیں سے دن نکلتا ہے، مسکرانا میرے حسین کا ہے، مسکرانا سخی حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے، کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے، تم بتانا میرے حسین
تم بتانا میرے حسین کا ہے ہر زمانہ، سخی حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ بولی زہرا یہ عاشقی تو مجھ کو، بولی زہرا یہ عاشقی تو مجھ کو، مسکرانا میرے حسین کا ہے، مسکرانا سخی حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ اگ رہا ہے جو باتیں کر وہ بلا، اگ رہا ہے جو باتیں کر وہ بلا، دانا دانا سخی حسین کا ہے، دانا دانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ جس جگہ حر بنائے جاتے ہیں، جس جگہ حر بنائے جاتے ہیں، کارخانہ میرے حسین کا ہے، کارخانہ سخی حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ صدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، صدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے۔ خداوند متعال آپ کو جلد مولا کی بارگاہ کربلائے معلیٰ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، ساتھ مل کر یہ پروگرام انجام دیں، خداوند متعال پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب میر حسن صاحب لاڑکانہ سندھ پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ پروگرام کا آخری وقت ہے اور آخری وقت میں اپنے اچھے یاد آیا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جن کو کائنات کی مقصد تخلیق قرار دیا اور ان سے اچھا کوئی نہیں تھا، اور وہ ایسے اچھے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو خلق کر کے اپنے آپ کو حسن الخالقین کہا۔ خداوند متعال ہم سب کو اہل بیت علیہ السلام کی معرفت ہمیشہ نصیب فرمائے رکھے، جینا مرنا اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہو۔ آئیے پروگرام کا آخری وقت مولا کے ظہور کی دعا، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say